बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, प्रोग्राम में खुश आमदीद। मैं हूं हैदर हयात खान। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुश्किलात में इजाफा होता चला जा रहा है। इलेक्शन कमीशन के फैसले के बाद इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी भी वक्त पेशावर हाई कोर्ट से रुजू कर सकती है बल्ले के निशान को वापस लेने के लिए। लेकिन अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अदालत से किसी तरह का कोई रिलीफ नहीं मिलता या टाइमली रिलीफ नहीं मिलता तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का प्लान बी क्या होगा, प्रोग्राम में ये जानने की कोशिश करेंगे। दूसरा ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब क्या अब इस इलेक्शन की दौड़ से बाहर हो चुके हैं या कोई इम्कान है उनका कि किसी भी तरह उनकी इस इलेक्शन के अंदर वापसी हो सकती है, इसको भी प्रोग्राम के अंदर डिस्कस करेंगे। फिर अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों को बल्ले का निशान नहीं मिलता तो किस निशान के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शंस कंटेस्ट करेगी, उसके कैंडिडेट किस निशान पर इलेक्शंस कंटेस्ट करेंगे, ये भी प्रोग्राम में जानेंगे। और इन तमाम मौज़ूआत पर बात करने के लिए मुझे खुसूसी तौर पर ज्वाइन किया है सरदार लतीफ़ खोसा साहब ने। सीनियर कानूनदान है, सीनियर नायब सदर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। खोसा साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। खोसा साहब, सबसे पहले तो इमरान खान साहब सो फार तो इलेक्शन कंटेस्ट नहीं कर सकते, लेकिन आप कितने पुरुमीद हैं कि इमरान खान इस इंतखाबी दौड़ में हिस्सा ले सकेंगे? देखिए, एक बात तो ये है कि वो मेरे मुंशी को वो जब हमने अपील इस्लामाबाद हाई कोर्ट के उस फैसले के ख़िलाफ़ जो उन्होंने कन्विक्शन को सस्पेंड करने की दरख्वास्त हमारी जो है निपटा दी कि ये काबिल पजीराई नहीं है, वो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के अंदर से उसे मुंशी को बमय रिकॉर्ड के और बमय वो जो पटिशन के अगवा कर लिया, उसका फ़ोन भी कर लिया अगवा, और चीफ जस्टिस को चिट्ठी लिखी गई और बाद में 2 बजे कोर्ट टाइम के बाद उसको वापस किया गया। अब वो हम कल इंशाल्लाह फिर दायर करके हम सेम डे की कोशिश करेंगे कि इसको पजीराई की जाए। और मुझे यकीन है कि इमरान, जो आपने देखा कि साइफर के केस में जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया और जो इजाफी नोट जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने लिखा, उसमें उन्होंने बड़ा वाज़ेह कर दिया कि पाकिस्तान 1947 से जमहूरियत के साथ हम खिलवाड़ कर रहे हैं। कभी किसी प्राइम मिनिस्टर को हम फांसी दे देते हैं और किसी को नाअहल कर देते हैं, किसी को पाबसलासल कर देते हैं। अच्छा खोसा साहब, ये भी तो मुमकिन है कि आपको सुप्रीम कोर्ट से रिलीफ ना मिले। अगर ऐसा होता है तो फिर इसका क्या मतलब है कि इमरान खान साहब फिर इंतखाबात की दौड़ से बाहर है? देखिए, इमरान खान अंदर हो या बाहर हो, उससे कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, बल्कि हमारा वर्कर जो है और ज़्यादा इश्तियाल में हो। और आप देखें कि जितना गम गुस्सा और इश्तियाल होता है उतना ही जज्बा उसका जो है बढ़ जाता है। आप देखेंगे कि इंशाल्लाह 8 फरवरी को इस तरह से निकलेगा पाकिस्तान की आवाम, इस तरह से निकलेगा कि इनके छक्के छुड़ा देंगे और इनकी जमानतें जब्त होंगी। ये मेरा लिख लें आप, खातिर जमा रखें, ये लोग जितना ये जबर और तसल्लुत करेंगे उतना ही पीपल्स पार्टी को, पीटीआई को जिला मिलेगी। अच्छा खोसा साहब, ये भी बताइएगा कि अभी जिस वक्त हम ये प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहे हैं तब तक आपको बल्ले के निशान के हवाले से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का जो फैसला इंटर पार्टी इलेक्शंस को लेकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उस फैसले की मुसद्दका कॉपी नहीं मिली, तो अगर आपको वो आज नहीं मिलती, अदरवाइज भी आप लोग अपील फाइल कर देंगे आज पेशावर हाई कोर्ट के अंदर? देखें, हमारी कोशिश तो यही होगी, डिस्पेंस विद की एक प्रोविजन होती है 151 ज़ाब्ता दीवानी में, उसको साथ लगाकर, क्योंकि सारे अखबारों में हर चीज़ में आ चुका, तो इसलिए कि इलेक्शन की शफाफियत ही इसी पर मुहित है। सुप्रीम कोर्ट में भी यही कहा, इलेक्शन की शफाफियत, इलेक्शन की क्रेडिबिलिटी, इलेक्शन को कोई तस्लीम नहीं करेगा। यकीन करें, ना बैनुल अक़वामी पर तौर पर तस्लीम किया जाएगा, ना पाकिस्तान में कोई तस्लीम करेगा। अगर हमने बेयकीनी की कैफियत ही पाकिस्तान में जारी हो सारी रखनी है तो फिर ये ड्रामा रचाने की ज़रूरत है ही नहीं इलेक्शंस की। एक सबसे बड़ी जमात के अगर आप कायद को बाहर रखते हैं या उसके बल्ले के निशान को नहीं आने देते और उसकी आप स्पेशल सीट्स को भी आप जो है कर्टेल सर्कमवेंट कर देते हैं। खुद सब सूरत हाल तो सबके सामने, लेकिन कानून भी फॉलो करना है सबने, और कानून के मुताबिक आपके पास 12-13 तारीख तक का वक्त है। अगर ये वक्त गुजर जाता है तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का प्लान बी क्या होगा? प्लान बी है हमारे पास, लेकिन मैं जाहिर है कि इस वक्त नहीं चाहता कि उसको बयान कर दूं क्योंकि हमारे माशाअल्लाह बही ख़्वाह बहुत ज़्यादा हैं। हमारे
جو دوست احباب بہت زیادہ ہیں، سو میں نہیں چاہتا کہ اس کو پری میچورلی ڈسکلوز کروں، لیکن یقین کیجئے گا ہمارے پاس پلان بی بھی ہے، پلان سی بھی ہے۔ چلیں کھوسا صاحب، آپ بے شک یہ نہ بتائیں، لیکن یہ بتا دیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو اگر بلے کا نشان نہیں ملتا واپس، تو پھر آپ کے امیدوار کس ٹکٹ پر، کس نشان پر الیکشن کنٹیسٹ کریں گے؟ ایک چیز تو یہ دیکھ لیجئے گا، تمام تر جبر اور استدلال کے باوجود پاکستان تحریک انصاف کے سب سے زیادہ پاکستان کی تاریخ میں ہمارے امیدواروں نے جو ہے کاغذات نامزدگی داخل کروائے ہیں، اس کے باوجود کہ ہمارے امیدواروں کو اٹھا لیا جاتا تھا، ہمارے کاغذات جو ہے وہ ان سے چھین لیے جاتے تھے، وکلا تک کو انہوں نے پابا سلاسل کر کے 216 کے پرچے درج کر کے اندر کر دیا۔ وہ تو ٹھیک ہے کھوسا صاحب، لیکن اگر آپ کو بلے کا نشان واپس نہیں ملتا، پھر آپ کی یہ جو 2400 سے زائد امیدوار ہیں، ان میں سے جو الیکشن کنٹیسٹ کریں گے وہ کس نشان کے اوپر الیکشن کنٹیسٹ کریں گے؟ یہ ایک ہی نشان ہوگا، آپ دیکھ لیں ہماری اسٹریٹجی جو سیکنڈ ٹیئر کی اسٹریٹجی ہے، وہ پھر بھی ہم وہ کر لیں گے۔ تو کسی اتحادی پارٹی سے آپ ٹکٹیں حاصل کریں گے اپنے امیدواروں کے لیے؟ ہمارے پاس بہت ساری ایسی جماعتیں آئی ہیں جو ضم ہونے کو بھی تیار ہیں اور وہ اپنا نشان دینے کو بھی تیار ہیں، اور غیر مشروط طور پر ہمیں جو ہے قیادت پوری جو ہے اس کی اختیار دینے کو بھی تیار ہیں۔ آپ دیکھ لیجئے گا انشاءاللہ اول تو یہ نوبت آئے گی نہیں، لیکن اگر خدا نخواستہ ایسی نوبت ہوئی تو بھی ہم مخصوص نشستیں بھی لیں گے انشاءاللہ، اور امیدوار ایک ہی نشان پر لڑیں گے، اور زیادہ امکان یہی ہے کہ بلے کا نشان ہوگا۔ ابھی ہماری عدالتیں اتنی بھی کمزور نہیں ہوئی ہیں کہ وہ آئین کا تحفظ نہ کر سکیں۔ تو کھوسا صاحب، پھر جو آپ کے لوگ جیت کر آئیں گے، تو آپ کا اگر کسی اور جماعت کے ساتھ اتحاد ہوتا ہے تو ان کے تمام اختیارات اب کسی اور کے سپرد کرنے کے لیے تیار ہیں؟ جی نہیں، سربراہی بھی ہمارے ہاتھ میں ہی ہوگی، جو بھی ہوگا آپ دیکھ لیں گے انشاءاللہ۔ ہم نے وہ میکنزم بھی جو ہے آلٹرنیٹ کے طور پر کر رکھا ہے، لیکن یہ خاطر آپ یقین کریں کہ بلے کا نشان ہی ہوگا ہمارے پاس انشاءاللہ، اور بلے کے نشان پر ہی لڑیں گے۔ دیکھیں غیظ و غضب سے عوام کے یہ ڈریں جو بھی کر رہے ہیں۔ سر، پارٹی آپ کی ابھی آلریڈی بہت سے مشکلات کا شکار ہے، ایسا تو نہیں ہوگا کہ آپ لوگوں کی یہ جو خود اعتمادی ہے یہ پارٹی کو اور مزید مشکلات کا شکار کر دے؟ ارے بابا نہیں، بالکل بھی نہیں۔ دیکھیں جتنا یہ ریپریشن کریں گے اتنا ہی ان کے خلاف منافرت ہوگی جو ماشاءاللہ پی ڈی ایم کی جماعتیں ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کا اتنا ہی گراف جو ہے بڑھتا چلا جائے گا۔ ہمیں کیمپین کی ضرورت بھی نہیں ہے، آپ یقین کریں۔ میں نے تو کیا کہنا ہے، عوام کا ذرا آپ گلی کوچے میں جا کر تو دیکھ لیں۔ اچھا کھوسا صاحب، یہ بھی بتائیے گا کہ آپ نے این اے 122 سے کاغذات نامزدگی جمع کروائے ہیں، این اے 122 میں خواجہ سعد رفیق صاحب کا مقابلہ عمران خان صاحب کریں گے یا آپ کریں گے؟ دیکھیں عمران خان ہماری پہلی چوائس ہے، بالکل پہلی چوائس عمران خان ہے۔ عمران خان ہی کا میں نے یہ کیمپ آفس بھی کھول دیا ہے، بلکہ مین آفس کھول دیا ہے، اپنے گھر کو بنا دیا ہے، اور اگر کسی وجہ سے عمران خان صاحب کو وہ نہیں لڑنے دیتے تو پھر انشاءاللہ میں امیدوار ہوں ان کا کورنگ کینڈیڈیٹ کے طور پر۔ صاحب، آپ نے این اے 127 سے بھی کاغذات نامزدگی جمع کروائے ہیں، اور وہاں سے بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی امیدوار ہیں، تو آپ اپنی سابقہ جماعت کے چیئرمین کے ساتھ بھی مقابلہ کریں گے انتخابات میں؟ دیکھیں اب یہ تو انہیں سوچنا چاہیے کہ پنجاب میں اور لاہور میں آنے جو ہے ان کا ماشاءاللہ حق بنتا ہے۔ کوئی بھی پاکستان کا جو باسی ہے، شہری ہے، وہ کہیں سے بھی لڑ سکتا ہے۔ پہلے انہوں نے یہ این اے 128 یعنی ماڈل ٹاؤن کا جو ہے اعلان کیا تھا، اور پھر اگر این اے 127 پر کیا ہے تو بسم اللہ فابیہ۔ پھر سیاست میں تو یہ چیزیں ہوتی رہتی ہیں، اور انہوں نے اگر ان کے والد صاحب نے محترم آصف علی زرداری صاحب نے کہا کہ کھوسا ہماری پارٹی میں نہیں ہے، تو پھر نہیں تھا، ظاہر ہے کہ میں نے جہاں سے بھی پارٹی نے مجھے حکم دیا میں نے وہاں سے جو ہے اپنے کاغذات نامزدگی داخل کیے ہیں۔ تو کھوسا صاحب آپ پھر بلاول بھٹو زرداری صاحب کو انتخابات میں شکست دینے کے لیے پر امید ہیں؟ دیکھیں آپ کو بھی پتہ ہے کہ پنجاب میں پاکستان پیپلز پارٹی کا ووٹ نہیں ہے، اور یہاں سے 1500 2000 سے ووٹ کسی امیدوار نے زیادہ نہیں لیا۔ میں چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کا تو کچھ نہیں کہتا،
لیکن سبھی آپ کی گیلپ پولز جو ہے سرویز جو ہے وہ کہتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا پنجاب میں اور خصوصاً لاہور میں تو بالکل ووٹ نہیں ہے. بالکل ٹھیک, بہت شکریہ سردار لطیف کھوسہ صاحب, آپ نے پروگرام کے لیے خصوصی طور پر وقت نکالا. ناظرین, سینئر قانون دان اور پاکستان تحریک انصاف کے سینئر نائب صدر سردار لطیف کھوسہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, ان کی گفتگو آپ نے سنی. آج کے پروگرام سے اتنے, اگلے پروگرام تک کے لیے مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.